اور یہ دونوں اس کے سینے میں ہو جائے پھر کیا کہنے عاشق رسول بننے کا یہ فائدہ ہے حضرات لہذا میں جناب غلام غوث کو میں آواز دینے جا رہا ہوں اور اعلان کر دوں کیونکہ اس سے پہلے کئی جلسوں میں ایسا ہوا بعد میں وہ شکایتیں خاص طور سے نقیب کو اور علاقائی علماء کو بدنامی اٹھانی پر رہی تھی یہ اعلان میں بتا دوں اپنی ذمہ داری کے تحت ہمارے اقابرین فتوی تاج الشریعہ فتوی اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت صاحب سے جو تصویر کسی ہے کیمرہ والا سلسلہ اور سسٹم ہے بہت سارے علماء آنے کے بعد کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیوں نہیں منع کیا جبکہ ہماری ذمہ داری ہے ہم بھی اس چیز کی تنقید کرتے ہیں اور اس کا منع کرتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے لیے ہم اہل سنت والجماعت کے لیے حلال اور جائز نہیں ہے لہٰذا یہ آپ کی ذمہ داری اب آپ کے اوپر ہے ہمارا کام تک کہنے کا ہماری ذمہ داری فرض تھا اب آئیے پورا مجمع یہاں سے وہاں تک استقبال نعرے دیر و رسالت کے ذریعے کر لے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت عرس ورفر سا بابا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کچھ ایسی بے خودی ہے تیرے انتظار میں تصویر بن چکا ہوں تیرے انتظار میں تصویر بن چکا ہوں تیرے انتظار میں احد بکار در کے نظر دل میں اشتیاق آنکھوں کے اشک سوکھ چکے ہیں تیرے انتظار میں تیرے انتظار میں تیرے انتظار میں اسی کے ساتھ جناب غلام غوث السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دونوں ساؤنڈ آؤٹ محفل کی طرف نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرس بابا
تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا بابا نعرہ تکبیر کے آپ ہی
عزیز بچے کو ماں جسے طرح تلاش کرے عزیز بچے کو ماں جسے طرح تلاش کرے عزیز بچے کو ماں جسے عزیز عزیز بچے کو ماں جسے طرح تلاش کرے خدا گواہ ہے حال آپ کا ہوگا خدا گواہ ہے حال آپ کا I'm not.
کتنے لوگ بیٹھے ہیں بلند آواز سے میرے ساتھ مل کر پڑھے پڑھے ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا ہمارا بگڑا ہوا غلام کی نایت سے چین میں ہوں گے غلام کی نایت غلام فضل مولا سے میں کے در کا بھکاری میں ہوں کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل جنت میں بستر ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بہت اچھا میں یہ کلام اب کچھ ایسے اشعار کہوں جو آپ کی سمجھ میں آئیں گے انشاءاللہ ہے نا حاضر کرتا ہوں ذرا زور سے بولیں سبحان اللہ ایک مطلب بڑا بڑا اور ابھی اس کلام کو میں نے زیادہ کہیں پڑھا نہیں ہے میں انشاءاللہ جی ہاں پڑھیں گے ہاں حاضر کرتا ہوں سنیے گا سنیے گا رسول پاک عطا کے بارے میں اب تھوڑا سا بیدار ہونا پڑے گا اچھے اشعار کرنے کی کوشش کرتا ہوں رسول پاک کی ہے عطا کے بارے میں رسول پاک کی ہے عطا کے بارے میں رسول پاک کی ہے عطا کے بارے میں لگے ہوئے سب ان کی صدا کے بارے میں لگے ہوئے ہیں سب ان کی صدا کے بارے میں کسی خوشبو سے پوچھ لینا تم کسی حضور کی زلفیں تو تاک کے بعد
لگے ہوئے ہیں سب ان کے صدا کے بارے اب جو شعر میں جا رہا ہے سنیے گا اب تک میں نے جہاں جہاں پڑھا ہے ابھی میں نے آخری بار اسے محمدی کالکی شریف میں پڑھا تھا یہ ابھی پرسوں میں آپ کے سامنے دیکھ دیکھ پڑھ کر دیکھنا چاہتا ہوں کس طرح سے آپ اس شعر کو سنیں سنیے گا اور تاج بھائی یہ دو ماشاءاللہ آپ کے اس سلسلے کے اچھے نامچا ہیں اور تاج بھائی بہت اچھے شاعر ہیں بہت پرمر شاعر ہیں ان حضرات کی دعائیں لے کر میں پڑھتا ہوں سنیے گا اسی سوال میں جنت ہے اور دوزخ بھی کیا سوال کیا ہے سنیے اسی سوال میں جنت کیا تھا تیرا مصطفیٰ کے بارے میں عقیدہ کیا تھا تیرا مصطفیٰ کے ایک نعرہ لگنا چاہیے تھا اس شعر میں بہت بڑا شعر ہے ایک نعرہ لگنا چاہیے تھا اللہ زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ واقعی بڑا اچھا لگا ایک لفظ پسند کیا جلسہ ہمارا چاہے ایمان سے ہو لفظ بریلی لفظ تاج الشریعہ لفظ اعلی حضرت لفظ مجاہدین میں اگر نہ آئے تو لگتا ہے ہمارا جیسا ادھورا رہ گیا لہٰذا یہ ضروری ہے ہمارے جیسے میں ایسے آنے چاہیے انشاءاللہ ضرور لگیں گے ایک شعر اور سناتا ہوں عقیدہ کیا تیرا مصطفیٰ کے بارے میں سنیں علی سے پوچھئے کیا ہے نبی کے تینوں علی سے پوچھئے کیا ہے نبی کے تینوں یار علی سے پوچھئے کیا ہے نبی کے تینوں یار اور ان سے پوچھ علی مرتضیٰ کے بارے میں اور ان سے اور اس سے پوچھ علی مرتضیٰ کے اور مقام ویسے کیا ہے حضوری جانے مقام ویسے کیا ہے حضوری جانے مقام رضا سے دور تو دور اس لیے ہو تم سبحان اللہ جو لوگ رضا سے دور ہیں یہ ان لوگوں کے لیے شعر رضا سے دور تو دور اس لیے ہو تم رضا سے دور
شہنشاہِ احترم جناب طاہر رضا راتوری پوری لاہ اسٹیج پر تشریف لا چکے ہیں ماشاءاللہ طاہر بھائی تشریف لا چکے ہیں اور انشاءاللہ بہت جلد طاہر بھائی کو بھی آپ سنیں گے ایک آخری شعر اور مرتبہ سناؤں اس کے نام کا سنا دیں سنیے سنیے بہت اچھا شعر ہے بہت ہی اچھا شعر ہے اور شاعر شاعر کلام لکھا ہے اس نے بالکل اپنے گھر کے حالات بیان کیے حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں میرے خدا میری بیٹی کو بحیا رکھنا سبحان اللہ سنیے کرتا ہے سنیے سنیے میرے خدا میری بیٹی کو بحیا رکھنا میرے خدا میری بیٹی کو بحیا رکھنا یہ پوچھتی کتنا یاد یاد ہے نبی کتنا یاد یاد ہے نبی یہ کبھی شمار مت کرو کتنا یاد یاد ہے نبی یہ کبھی شمار مت کرو ظاہری جو حال ہے یہ وہابیوں کی چال ہے اگلا مصرع آئے گا انشاءاللہ اور آپ کے دل تک پہنچے گا سنیں ظاہری جو حال ہے یہ وہابیوں
غبار مت کرو خود کو بے قرار مت کرو، خود کو بے قرار